صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. حضور آپ آئے تو دل جگمگائے, حضور آپ آئے تو دل جگمگائے, ورنہ لچاروں کا کیا حال ہوتا. حضور آپ آئے تو دل جگمگائے, ورنہ لچاروں کا کیا حال ہوتا. مل کے پڑھ لیے, حضور آپ آئے. جنہ جنہ دی زندگی چ تیرے تے میرے کریم آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے کے آئے نے, اور انہاں دی آل دے اندر سانو سادات دا پاک کرانا ملیا, او مل کے پڑھ لو. حضور آپ آئے تو دل جگمگائے, ورنہ لچاروں کا کیا حال ہوتا. اسیروں کنیزوں پہ کیا کچھ گزرتی, اسیروں کنیزوں پہ کیا کچھ گزرتی, ورنہ ہم مصیبت کے ماروں کا کیا حال ہو, ورنہ ہم مصیبت کے ماروں ورنہ ہم مصیبت کے ماروں کا کیا حال ہوتا. حضور آپ آئے تو دل جگمگائے, آپ آئے ہیں یا رسول اللہ, یا حبیب اللہ, یا حبیب اللہ, آپ آئے
آئے ہیں دو یہ آئی بہاریں ہر سمت سلے اللہ کی پکارے ہر سمت سلے اللہ کی پکارے مہینوں میں گر ربیع الاول نہ ہوتا تو پھر ان بہاروں کا کیا حال ہوتا حضور آپ آئے تو دل جگمگائے سب انبیاء سب انبیاء سب انبیاء ہیں سلامی کو آئے یوسف بھی بیٹھے ہیں سر کو جھکائے سب انبیاء سب انبیاء سلامی کو آئے یوسف بھی بیٹھے ہیں سر کو جھکائے ان سب میں گر کملی والے ہوتے ان سب میں گر عقل مندان اشارہ ہے توجہ ان سب میں گر کملی والے ہوتے تو لاکھوں ہزاروں کا کیا حال ہو ان سب میں گر کملی والے ہوتے تو لاکھوں ہزاروں کا کیا حال ہوتا حضور آپ آئے تو دل جگمگائے ورنہ ہم گناہگاروں کا کیا حال ہوتا حضور آپ آئے ادب سے پکارے ادب سے پکارے ادب سے پکارے ملائک بسارے کہ تشریف لائے ہیں آقا ہمارے ادب سے پکارے ملائک بسارے کہ تشریف لائے ہیں آقا ہمارے وہ معراج کی سب عرش پہ نہ جاتے وہ معراج کی سب عرش پہ نہ جاتے تو پھر چاند اور ستاروں کا کیا حال ہو وہ معراج کی سب عرش پہ نہ جاتے تو چاند اور ستاروں کا کیا حال ہوتا